बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका TM नूर एकेडमी में खुशामदीद है। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग अल्लाह के फजल करम से खैर आफियत के साथ होंगे। आज की इस वीडियो में हम उर्दू के मशहूर व मारूफ शायर व मुसन्निफ़ मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब की तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में तफसील से देखेंगे। ये वीडियो टेट, TRT, DSC, JL, TGT, PGT उर्दू के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस टॉपिक से TRT 2018 SJT के पेपर में 2 सवाल पूछे गए थे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि होने वाले मुसाबिक़ती इम्तिहानात में भी इस टॉपिक से सवाल पूछे जाएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा TRT 2018 के पेपर में पूछे गए क्वेश्चंस भी इस वीडियो में बताए जाएंगे, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब 1797 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई और 1869 ईस्वी में इनकी वफ़ात हुई। ग़ालिब की तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बिट्स दिए गए हैं। ग़ालिब का नाम असदुल्ला ख़ान और उर्फ़ियत मिर्ज़ा नौशा थी। तो ग़ालिब का नाम क्या था? असदुल्ला ख़ान था और इनकी उर्फ़ियत क्या थी? मिर्ज़ा नौशा थी। इब्तिदान असद तखल्लुस करते थे। शुरू में इनका तखल्लुस क्या था? असद था, लेकिन जब ये सुना कि कोई और शायर भी असद तखल्लुस रखता है तो ख़ुद को मुमताज़ करने के लिए इस वक्त से ग़ालिब तखल्लुस इख्तियार कर लिया। असदुल्ला ख़ान ग़ालिब का तखल्लुस क्या था? असद था इब्तिदा में। जब इनको मालूम हुआ कि कोई और शायर का तखल्लुस भी असद है, तो ख़ुद को सबसे अलग रखने के लिए अपना तखल्लुस क्या इख्तियार कर लिए? ग़ालिब इख्तियार करें। नेक्स्ट, ग़ालिब 1212 हिजरी के मुताबिक 27 दिसंबर 1797 ईस्वी को आगरा में पैदा हुए। ग़ालिब कब पैदा हुए? 27 दिसंबर 1797 ईस्वी को। कहाँ पर पैदा हुए? आगरा में पैदा हुए। ठीक है। नेक्स्ट, 15 फरवरी 1869 ईस्वी को दिल्ली में वफ़ात पाकर बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन में मदफून हुए। तो 15 फरवरी 1869 को इनकी वफ़ात हुई। कहाँ पर हुई? दिल्ली में हुई इनकी वफ़ात। इनकी तदफीन कहाँ पर की गई? हज़रत निज़ामुद्दीन में तदफीन किया गया। ग़ालिब के वालिद का नाम अब्दुल्ला बेग और उर्फ़ियत मिर्ज़ा दूल्हा थी। तो ग़ालिब के वालिद का नाम क्या था? अब्दुल्ला बेग था और इनकी उर्फ़ियत क्या थी? मिर्ज़ा दूल्हा थी। नेक्स्ट, ग़ालिब के दादा का नाम फ़ोखान बेग था, जो शाह आलम के ज़माने में ईरान से दिल्ली आए थे। ग़ालिब के दादा का नाम क्या था? यहाँ पर देखिए, फ़ोखान बेग था और ये कहाँ से आए थे? शाह आलम के ज़माने में कहाँ? ईरान से दिल्ली आए थे। नेक्स्ट, ग़ालिब का सिलसिला नसब अफ़रासियाब बादशाह तौरान तक पहुँचता है। इनका पूरा ख़ानदान जो है कहाँ तक पहुँचता है? बादशाह तौरान तक पहुँचता है। नेक्स्ट, ग़ालिब 2 भाई थे। दूसरे भाई का नाम मिर्ज़ा यूसुफ़ ख़ान था। ग़ालिब कितने भाई थे? 2 भाई थे और इनके दूसरे भाई का नाम क्या था? मिर्ज़ा यूसुफ़ ख़ान था। नेक्स्ट, 1801 ईस्वी में जब ग़ालिब की उम्र 4 साल की थी तो गोली लगने की वजह से वालिद का इंतकाल हुआ था। 1801 ईस्वी में ग़ालिब की उम्र कितनी? 4 साल की थी जब इनके वालिद का गोली लगने की वजह से इंतकाल हुआ। वालिदा का नाम इज़्ज़त उनीसा था। ग़ालिब के वालिदा का नाम क्या था? इज़्ज़त उनीसा था। ठीक है। ग़ालिब के चचा का नाम मिर्ज़ा नसरुल्ला बेग था। ग़ालिब के चचा का नाम क्या था? मिर्ज़ा नसरुल्ला बेग था। चचा ने ही ग़ालिब की परवरिश की थी। ग़ालिब की परवरिश किसने की? चचा ने ही की। 1806 ईस्वी में जब ग़ालिब की उम्र 9 साल की थी, चचा नसरुल्ला बेग की भी वफ़ात पा गए। 1806 ईस्वी में जब ग़ालिब की उम्र 9 साल की थी, जब इनके चचा नसरुल्ला बेग का भी इंतकाल हो गया। ग़ालिब की उम्र जब 4 साल थी तो उनके वालिद का इंतकाल हुआ 1801 ईस्वी में। 1806 ईस्वी में जब ग़ालिब की उम्र 9 साल थी तो उनके चचा का भी इंतकाल हो गया। इब्तिदाई तालीम ग़ालिब ने शेख मुअज़्ज़म से हासिल की। इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की है? वो शेख मुअज़्ज़म से। फ़ारसी ज़बान की तालीम ग़ालिब ने अब्दुल समद से हासिल की, जो फ़ारसी नज़ात था और जिसका असल नाम हुरमुज़ था। फ़ारसी ज़बान की तालीम ग़ालिब को किससे हासिल की है? अब्दुल समद से हासिल की है, जो क्या था? एक पारसी नज़ात था। इसका असल नाम क्या था? हुरमुज़ था। ग़ालिब की शादी इलाही बख्श खां मारूफ़ की बेटी अमराव बेगम से 7 रजब 1225 हिजरी के मुताबिक 1810 ईस्वी में हुई थी। ग़ालिब की शादी इलाही बख्श खां मारूफ़ की बेटी अमराव बेगम से हुई और कब हुई? 7 रजब 1225 हिजरी के मुताबिक 1810 ईस्वी में हुई थी। ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही के मुताबिक मन जुमला 6 महीने में से 3 महीने ग़ालिब ने क़ैद में गुजारे। हाल ही ने क्या कहा? देखिए, उनके मुताबिक है ना, 6 महीने में से 3 महीने ग़ालिब कहाँ? क़ैद में ही गुजारते थे। ठीक है। ग़ालिब ने क़ैद में एक फ़ारसी तरकीब बंद अपने हस्बे हाल लिख कर
دوستوں کو بھیجا تھا جس نظم میں کل 7 بند اور ہر بند میں 12 اشعار ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے غالب کیا کرے، قید میں فارسی ترکیب بند اپنے حال کے مطابق لکھ کر اپنے دوستوں کو بھیجے تھے، جس میں کل 7 بند تھے اور ہر بند میں کتنے اشعار تھے؟ 12 اشعار تھے۔ مرزا غالب نے کبھی پڑھنے کے لیے نہ کوئی کتاب خریدی تھی اور نہ ہی رہنے کے لیے کوئی مکان، بلکہ زندگی بھر کتاب اور مکان دونوں کرائے پر لے کر کام چلاتے رہے۔ یہاں دیکھیے مرزا غالب نہ تو پڑھنے کے لیے کوئی کتاب نہیں خریدی تھی اور نہ ہی مکان، زندگی بھر یہ کتاب اور مکان دونوں بھی کرائے پر لیتے رہے۔ نیکسٹ، غالب نے 11 برس کی عمر میں 1807 تا 1808 عیسوی میں شاعری شروع کی تھی اور تخلص اسد اختیار کیا تھا۔ 1816 عیسوی سے غالب تخلص کا باقاعدہ استعمال کرنے لگے تھے۔ شاعری کب شروع کرے تھے غالب؟ 11 برس کی عمر تھی ان کی اور 1807 سے 1808 کے درمیان میں شروع کرے تھے۔ پہلے ان کا تخلص کیا تھا؟ اسد تھا، لیکن 1816 سے غالب تخلص استعمال کرنے لگے۔ دیکھیے غالب نے اپنے خطوط میں لکھا ہے کہ ان کو ایک ڈومنی چاہتی تھی۔ تو غالب نے شاعری میں بے دل کی روش اختیار کی ہے۔ غالب شاعری میں کون سی روش اختیار کی ہے؟ بے دل کی، ٹھیک ہے۔ طرز بے دل میں ریختہ کہنا اسد اللہ خان قیامت ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے بے دل یہاں پر یوز کیا گیا۔ نیکسٹ، غالب نے مثنوی بعد مخالی میں فارسی کے 9 شعراء کو اپنا استاد قرار دیا ہے۔ غالب نے فارسی کے لیے کتنے شعراء کو اپنا استاد قرار دیا؟ 9 شعراء کو اپنا استاد قرار دیا۔ نیکسٹ، غالب کے مخلص دوست مولوی فضل الحق تھے، جن کی تحریک پر غالب نے اپنے ابتدائی کلام کی 2/3 حصہ نکال ڈالا تھا۔ غالب کے مخلص یعنی بہت اچھے خاص دوست کون تھے؟ مولوی فضل حق تھے، جن کی تحریک پر غالب نے اپنے ابتدائی کلام کی 2/3 حصہ نکال ڈالا تھا۔ غالب نے فارسی میں شعر کہنے کا باقاعدہ آغاز کب سے کیا؟ 1826 سے 1827 عیسوی کے درمیان کیا۔ نیکسٹ دیکھیے، غالب کو اپنے اردو کلام سے زیادہ فارسی کلام پسند تھا۔ غالب کو کون سا کلام پسند تھا؟ فارسی کلام زیادہ پسند تھا۔ غالب نے اپنی کتاب مہر نیم روز میں ایک موقع پر بہادر شاہ کی طرف خطاب کر کے یہ ظاہر کیا کہ شاہ جہاں کے عہد میں کلیم شاعر سیم وزر میں تولا گیا تھا، مگر میں صرف اس قدر چاہتا ہوں کہ اور کچھ نہیں تو میرا کلام ہی ایک دفعہ کلیم کے کلام کے ساتھ تول لیا جائے۔ غالب اپنی کتاب مہر نیم روز میں بہادر شاہ کی طرف خطاب کر کے یہ ظاہر کیا کہ شاہ جہاں کے عہد میں کلیم شاعر کو سیم وزر میں تولا گیا تھا۔ صرف یہ کیا چاہتے ہیں کہ ان کے کلام کو ہی کلیم کے کلام کے ساتھ تول لیا جائے۔ غالب نے ایک جگہ لکھا ہے کہ جس بحر میں کوئی اسم یا لفظ نہ آ سکی، اس کی تدبیر خاقانی اور فردوسی سے بھی نہ ہوگی۔ میں کیا کروں گا؟ تمہارا نام آ سکتا ہے لیکن الف دبتا رہتا ہے، خدا کے واسطے اس کی تدبیر سرور صاحب سے پوچھنا۔ غالب نے ایک جگہ کیا لکھے کہ جس بحر میں بھی کوئی اسم یعنی نام یا لفظ نہ آئے، اس کی تدبیر کوئی بھی نہیں کر سکتے، یا نہ تو خاقانی اور نہ ہی فردوسی سے ہوگی اس کی تدبیر۔ القاب اور خطابات دیے گئے ہیں ان کے غالب کے، یہاں پر دیکھیے یہ دیکھیے غالب کے شاگرد کے بارے میں دیا گیا ہے، غالب کے کارنامے دیے گئے ہیں، یہاں پر غالب کے یہاں پر منتخب اشعار بھی دیے گئے ہیں، یہاں پر دیکھیے غالب کے خطوط دیے گئے ہیں، اس میں تمام ان کے غالب کے خطوط کے بارے میں تفصیل سے دیا گیا ہے۔ غالب کے بارے میں بہت زیادہ مواد دستیاب ہے، لیکن ہم ان تمام مواد پر ویڈیو نہیں بنا سکتے، ویڈیو کافی لانگ ہو جائے گی، اس لیے ہم آپ کو مختصر بتا دیں گے جہاں سے غالب کے بارے میں TRT 2018 میں سوالات پوچھے گئے تھے۔ اور اگر آپ کو یہ نوٹس چاہیے تو آپ حاصل کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ نمبر ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے اور اسکرین پر بھی مینشن کیا گیا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ TRT 2018 کے پیپر میں یہاں پر پوچھا گیا، مراسی لاگ کو مکالمہ بنانا کس کی خطوط کی انفرادی خصوصیت ہے؟ آپشنس میں یہاں دیا گیا، نمبر 1 مہدی افادی، نمبر 2 عبد الماجد دریابادی، نمبر 3 غالب، نمبر 4 مولانا آزاد۔ تو آپشن نمبر 3 سے ہی ہے غالب، مراسی لاگ کو مکالمہ بنانا غالب کے خطوط کی خصوصیت ہے۔ تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں خطوط غالب کے خطوط کے بارے میں پورا تفصیل سے دیا گیا ہے، یہاں پر بٹس ٹائپ میں ہے۔ جو ابھی سوال دیکھیں ہم وہ کہاں سے پوچھا گیا، یہاں پر ہے وہ سوال، یہ دیکھیے۔ مرزا غالب نے اپنے خطوط نگاری کے متعلق لکھا ہے کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسیلا کو مکالمہ بنا دیا۔ 1000 کوس سے بس زبان قلم باتیں کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ مرزا غالب اپنے خطوط کے متعلق کیا لکھے؟ وہ ایسا انداز تحریر ایجاد کیے کہ مراسیلا کو مکالمہ بنا دیے۔ تو یہ کس کے خطوط کی انفرادی خصوصیت پوچھا گیا تھا سوال میں، تو یہ کس کی ہے؟ مرزا غالب کے خطوط کی انفرادی خصوصیت ہے۔ مرزا غالب ہی ایسا انداز تحریر ایجاد کرے تھے جس میں مراسیلا کو مکالمہ بناتے تھے۔ ایک سوال پوچھا گیا غالب کی زندگی سے، دل نادان تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے؟
یہ کس شاعر کا شعر ہے؟ تو یہاں پر آپشن میں غالب دیا گیا، سودا، میر، ذوق دیا گیا، تو یہاں پر آپشن نمبر 1 صحیح ہے غالب۔ تو یہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، یہ شعر کس کا ہے؟ غالب کا ہے۔ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے۔ یہاں پر اس کی تشریح بھی دی گئی، فرسٹ مفہوم دیا گیا، سیکنڈ تشریح دی گئی۔ اس شعر میں غالب یہ کہہ رہے ہیں کہ اے دل ناداں آخر تجھے کیا ہو گیا ہے، تو جس بیماری میں مبتلا ہے اس کی کوئی دوا نہیں۔ شعر کے مصنف مرزا غالب ہیں۔ ہمارے اسٹڈی مٹیریل میں تمام مصنفوں کے بارے میں تفصیل سے دیا گیا ہے۔ کوئی بھی سوال اگر آپ سے پوچھا گیا، اگر آپ یہ اسٹڈی مٹیریل سے پریپیئر ہوں گے تو کوئی سوال نہیں چھوٹ سکتا۔ اگر آپ کو ٹیٹ، ٹی آر ٹی، ڈی ایس سی، جے ٹی جی ٹی، پی جی ٹی اردو اینڈ ہاسٹل ویلفیئر گروپس کا اگر اسٹڈی مٹیریل چاہیے تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ کانٹیکٹ نمبر ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے اینڈ اسکرین پر بھی مینشن کیا گیا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر اینڈ کامنٹس ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔